मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम जोशुआ साइमन है और मैं PJEFC उर्दू सर्विस में खुदा की खिदमत सर अंजाम देता हूँ। अजीजों, मैं आज आप सब देखने वालों को इस ऑनलाइन उर्दू सर्विस में खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये ऑनलाइन सर्विस जो है आप सब देखने वालों को और बिलखुसूस आपकी फैमिलीज के लिए बरकत का बायस होगी। अजीजों, इबादत के शुरू में हम लोग ज़बूर की किताब में से तलावत करेंगे। 5वां ज़बूर और उसकी 7 और 8 आयात मेरे साथ तलावत कीजिए। खुदावंद के पाक कलाम में यूं लिखा है, लेकिन मैं तेरी शफकत की कसरत से तेरे घर में आऊंगा, मैं तेरा रोब मानकर तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूंगा। आए खुदावंद, मेरे दुश्मनों के सबब से मुझे अपनी सदाकत में चला, मेरे आगे आगे अपनी राह को साफ कर दे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। बैरोबर के खालिक और मालिक मसीह यीशु में हमारे प्यारे और जिंदा आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद तूने हमें बख्शा कि तेरी पाक हजूरी में हाजिर होकर खुदावंद इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के जरिए से खुदावंद तेरा शुक्र कर सकें, तेरी महिमा के गीत गा सकें और तेरा पाक और जिंदगी बख्श कलाम खुदावंद सीख सकें और सुन सकें। खुदावंद ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ कि इस इबादत में तू शुरू से लेके आखिर तक हमारे साथ हो। हमारा तेरी हजूरी में बैठना, तेरी इबादत करना खुदावंद तुझे पसंद आए। ऐ बाप, अपने पाक रूह को भेज और खुदावंद हमें मसा कर, ताकि खुदावंद हम जो हमारे कान खुदावंद तेरे कलाम के लिए खुले रहें और हमारे दिल भी खुदावंद तेरे कलाम को रिसीव करने के लिए हमेशा तैयार हो। और बख्श दे खुदावंद कि जो कलाम का बीज आज हमारी जिंदगियों में तेरे खादम के वसीला से बोया जाए, खुदावंद वो 100 गुना फल लाने वाला बने। यारे बाप, हमारी मदद कर और खुदावंद हमारी जिंदगियों को अपनी हकीकी इबादत के लिए तैयार कर। खुदावंद मेरी इस दुआ को सुन और कबूल फरमा, क्योंकि मैं ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। अजीजों, अब वक्त है कि हम खुदावंद की हम्द और सताइश में भरपूर तरीके से हिस्सा लें। सो क्वायर के साथ मिलकर आए हम खुदावंद की प्रस्तश में शरीक हों। सच्चाई ना रहमान, भरपूर हक सजा तेरा, सच्चाई ना रहमान। नापाक है जेहा तेरा, आते ही है खुदा। नापाक है जेहा तेरा, आते ही हम तेरी है सदा। ज़मीन
रहमत के खुदा हमेशा असड़ा है खुदा के खुदा हमेशा असड़ा है खुदा आए हो मर्दे गमती हदायत करेगा आए हो मर्दे गमती हदायत करेगा तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत देया भरपूर हथ सजा तेरा रचाई ना अभी वक्त है कि हम रसूलों का अकीदा सुने। मैं ईमान रखती हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, क्वारी मरियम से पैदा हुआ, पेंतूस पिलातूस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखती हूँ रूह कुदस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। आए हम लोग दुआ करें। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, तू जो है, तू जो था और तू जो आने वाला है, खुदाबंद हम तेरा शुक्र करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदाबंद तूने हमें बख्शा कि तेरी पाक हजूरी में हाजिर होकर खुदाबंद तेरा शुक्र अदा कर सके। खुदाबंद दिल की गहराइयों से खुदाबंद दुआ करते हैं कि खुदाबंद तू इस वक्त में हमारे साथ हो। खुदाबंद हमारा तेरी हजूरी में बैठना खुदाबंद तुझे पसंद आए, और खुदाबंद मैं दुआ करता हूँ कि इस वक्त में हमारे ज़हनों और दिलों को खुदाबंद अपने कलाम के लिए तैयार कर, ताकि खुदाबंद जो भी तेरे कलाम का बीज हमारी ज़िंदगियों में बोया जाए, खुदाबंद वो 100 गुना फल लाने का बायस ठहरे। ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ बिलखुसूस अपनी तमाम कलीसियाओं के लिए जो खुदाबंद इस दुनिया में है। खुदाबंद जगह जगह तेरे नाम की इबादत होती है, और ख़ास तौर पर इन दिनों में जबकि ज़्यादातर लोग खुदाबंद ऑनलाइन इबादतें कर रहे हैं और कुछ जगहों पे इकट्ठे होकर इबादत करने की इजाज़त है। खुदाबंद सब जगहों पर खुदाबंद तेरा रूह जुम्बश करे, और खुदाबंद तेरे लोग खुदाबंद तेरे कलाम से मुनव्वर हों और खुदाबंद तेरे पीछे चलने वाले बन सकें। खुदाबंद हमारे लोगों को खुदाबंद तू अपनी पनाह में रखा, वो पाकिस्तान में है, इंडिया में है, मलेशिया में है, या खुदाबंद दुनिया के कहीं भी किसी भी हिस्से में है। खुदाबंद तू अपनी कलीसियाओं को अपने नाम की खातर इस्तेमाल कर खुदाबंद, और जहाँ जहाँ खुदाबंद तूने अपने लोगों को रखा है खुदाबंद वो तेरे पाक सबत के दिन ख़ास तौर पर खुदाबंद तेरी खिदमत का काम ज़ोर और शोर के साथ कर सकें। और खुदाबंद जबकि हम इन आखिरी दिनों में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, खुदाबंद दुआ करते हैं कि इस अखीर ज़माना में खुदाबंद तेरी कलीसिया पूरे जोश के साथ खुदाबंद तैयार रहे खुदाबंद। और जैसे खुदाबंद तूने फरमाया था कि तुम्हारे चिराग जलते रहें और तुम्हारी कमरें कसी रहें, खुदाबंद तेरे लोग हमेशा तुझ में कायम और मजबूत रहें खुदाबंद। खुदाबंद मैं इसी तरह से दुआ करता हूँ उन तमाम ममालिक के लिए खुदाबंद जिधर कोविड-19 की बीमारी खुदाबंद फैली हुई है पूरी दुनिया में। खुदाबंद इस वायरस की वजह से बहुत सारे लोगों की हलाकतें हुई हैं। खुदाबंद मैं दुआ करता हूँ कि तेरा पाक रूह खुदाबंद मदद करे, और खुदाबंद उन तमाम गमज़दा ख़ानदानों के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने अपने अजीज़ों को, अपने प्यारों को खोया है। दुआ करते हैं प्यारे बाप कि खुदाबंद तू उनको तसल्ली और इत्मीनान अता फरमा, और खुदाबंद जो इस बीमारी से जूझ रहे हैं खुदाबंद उनको तू शिफा अता फरमा। खुदाबंद अपना पाक और कभी हाथ खुदाबंद तू अपने लोगों के ऊपर बढ़ाए रख प्यारे बाप।
आसमानी बाप, मैं दुआ करता हूँ ख़ास तौर पर खुदावंद फ्रंट लाइनर्स के लिए, नर्सेस, डॉक्टर्स और खुदावंद पैरामेडिकल स्टाफ, खुदावंद वो सब लोग जो खुदावंद पेश हैं खुदावंद इस बीमारी की रोकथाम के लिए, उसको कंटेन करने के लिए, खुदावंद हुकूमती अदारों के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट वालों के लिए दुआ करते हैं। दुनिया भर में खुदावंद तू अपने लोगों को हिकमत और दनाई से मामूर कर, और लोगों को भी खुदावंद तू हिकमत दे ताकि वो खुदावंद तमाम SOPs को खुदावंद ऐसे तरीके से फॉलो कर सकें। शुक्र करते हैं खुदावंद वैक्सीन्स के लिए जो कि खुदावंद मुहैया हो सकें। दुआ करते हैं खुदावंद कि ये वैक्सीन्स सही तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो सकें और खुदावंद तमाम लोगों तक पहुंच सकें ताकि खुदावंद तेरे लोग इस वबा से बाहर आ सकें खुदावंद। और प्यारे बाप, मैं दुआ करता हूँ कि इस सारे टाइम में खुदावंद तू अपने लोगों को हिकमत और दनाई से मामूर कर दे ताकि खुदावंद तेरे लोग तुझ में कायम और मजबूत रहें। खुदावंद अपने लोगों के ईमान को बढ़ा और तरक्की अता फरमा खुदावंद हमारी कम्युनिटीज़ खुदावंद जहाँ कहीं भी हैं खुदावंद तू उनको महफूज और सलामत रख खुदावंद। ऐ बाप, मैं दुआ करता हूँ ख़ास तौर पर खुदावंद अपने तमाम खादमीन के लिए जो इस वक्त खुदावंद तेरे पाक सब्बत के दिन खुदावंद तेरे हैकल में खुदावंद तेरे कलाम की खिदमत सर अंजाम देते हैं। खुदावंद वो सब के सब तुझ में महफूज और सलामत रहें खुदावंद, और खुदावंद उनके ज़रिए से तेरा पाक रूह काम करे और बहुत सारे लोग खुदावंद तेरी हैकल में खुदावंद जमा हो सकें और बचाए जा सकें खुदावंद। अपने लोगों को खुदावंद अपने नाम की खातिर इस्तेमाल कर प्यारे बाप। खुदावंद मैं दुआ करता हूँ आज की सारी इबादत में भी खुदावंद तू शुरू से आखिर तक हम सबों के साथ हो, हमारी रहनुमाई कर और बख्श दे खुदावंद उन तमाम देखने वालों को जो इस वक्त खुदावंद ये इबादत सुन रहे हैं, देख रहे हैं, कि खुदावंद तेरी पाक मदद और रहनुमाई तेरे सब तमाम लोगों के साथ हो खुदावंद। और बिलखुसूस उन तमाम बहन भाइयों के लिए जिन्होंने अपनी दुआ की दरख्वास्तें खुदावंद हम तक पहुँचाई हैं, खुदावंद वो सब के सब लोग जो हैं खुदावंद तुझ में महफूज और सलामत रहें और खुदावंद तू उनकी तमाम दरख्वास्तों को खुदावंद पूरा कर। ऐ बाप, मेरी इस दुआ को सुन और कबूल फरमा, क्योंकि मैं ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। अजीज़ों, अब वक्त है कि हम खुदावंद के पाक और जिंदा कलाम को पास्टर साइमन के जरिए से सुने। सो आए हम सब खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। मैं खुदा का खादिम साइमन पतरस PJEFC चर्च की ऑनलाइन उर्दू सर्विस की जानिब से आपकी खिदमत में खुदा का ज़िंदा कलाम लेकर हाज़िर हूँ। आइए हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से आज कुछ बातें अपनी रहनुमाई के लिए देखें। आज की तलावत के लिए मेरे साथ देखें नए अहदनामे में से पहला यूहन्ना उसका 4 बाब और उसकी चंद आयात, जिनमें से 8वीं और उसके बाद 16वीं आयत से बाब के आखिर तक मैं इस वक्त आपकी रहनुमाई के लिए पढ़ूँगा। यहाँ लिखा है, जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। उसके बाद हम 16वीं आयत से देखेंगे, वहाँ लिखा है, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है उसको हम जान गए और हमें उसका यकीन है। खुदा मोहब्बत है और जो मोहब्बत में कायम रहता है वो खुदा में कायम रहता है और खुदा उसमें कायम रहता है। इसी सबब से मोहब्बत हम में कामिल हो गई है, ताकि हमें अदालत के दिन दिलेरी हो, क्योंकि जैसा वो है वैसे ही दुनिया में हम भी हैं। मोहब्बत में खौफ नहीं होता,
بلکہ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے، کیونکہ خوف سے عذاب ہوتا ہے اور کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا۔ ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور وہ اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے، کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا، وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا۔ اور ہم کو اس کی طرف سے یہ حکم ملا ہے کہ جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھے۔ خدا کے زندہ کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو۔ آئیے ہم دعا کریں۔ مسیح یسوع میں ہمارے پیارے اور زندہ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیرے زندہ کلام کے لیے اور اس موقع کے لیے جو تو نے بخشا تاکہ تیرے کلام کی سچائی کو سب لوگوں تک لے جا سکے۔ اس وقت اے خداوند تیرے پاک روح کی مدد مانگتے ہیں، ہم سبوں کی مدد کر، مجھے بھی کلام پیش کرنے کا فضل دے، اور خداوند جتنے ہمارے ساتھ شریک ہیں اور سنتے ہیں ان سبوں کو خداوند سننے والے کان اور سمجھنے والا دل عنایت کر۔ خداوند تو ہم سبوں سے ہم کلام ہو اور ہماری بھوک اور پیاس کے مطابق ہمیں دے۔ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین۔ مقدس یوحنا رسول کی معرفت ہم انجیل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ خدا کی ذات کے بارے میں ایک ایسی حقیقت بیان کی گئی ہے جو کہیں اور نہیں ملتی، جو اپنی مثال آپ ہے، یعنی خدا خود محبت ہے۔ اگر کوئی خدا سے ملنا چاہتا ہے تو وہ در حقیقت محبت سے ملنا چاہتا ہے۔ خدا ہی محبت ہے۔ خدا کا نام محبت نہیں ہے، بلکہ خدا خود محبت ہے، اور جو خدا سے ملنا چاہتا ہے وہ در حقیقت محبت سے ملنا چاہتا ہے۔ اور جب کوئی خدا سے ملتا ہے تو جو خود محبت ہے وہ اس ملنے والے کے ساتھ محبت بانٹ دیتا ہے، اور وہ محبت جو خدا کی ہے وہ خدا سے ملنے والوں کے پاس منتقل ہوتی ہے، ان کے مزاج کا حصہ بنتی ہے، ان کی سوچ کا حصہ بنتی ہے، ان کے خیالات، احساسات، جذبات کا حصہ بن جاتی ہے۔ اس لیے عزیزو، خدا کی طرف جب ہم دیکھیں تو ہمیں اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ خدا محبت ہے، اور اگر ہم اس سے ملیں گے تو وہ ہمارے اندر کی کڑواہٹ اور ہمارے اندر کی سختی اور ہمارے اندر کی ہر بدی اس کو مٹا ڈالے گا۔ اور خدا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس وہ واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے کوئی انسان بھی خدا تک پہنچ پاتا ہے۔ نبی اس دنیا میں آئے، لیکن نبیوں کو بھی نبی بنانے والا خدا کا کلام ہے۔ کلام کے ذریعے سے ہی نبی بھی خدا سے واقف ہوئے، اور نبیوں کے ذریعے سے ہم سب انسان، اور آج بھی خدا سب انسانوں کے ساتھ اپنے زندہ کلام کے ذریعے سے مخاطب ہوتا ہے، اور خدا سے لوگ واقفیت حاصل کرتے ہیں۔ اگر ہم بائبل مقدس کو دیکھیں تو بائبل مقدس شروع ہی سے خدا کی محبت کی ایک تصویر ہمارے سامنے رکھتی ہے۔ کئی دفعہ جب ہم غور سے نہیں دیکھتے تو ہم صرف واقعات
اور کچھ اور چیزوں میں دلچسپی لینے لگتے ہیں، لیکن کئی بار وہ اصل پیغام ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آج ہم بائبل کے شروع سے دیکھیں۔ جب باغ عدن میں پیدائش کی کتاب کو اگر ہم دیکھیں، اس کا 2 باب، تو وہاں خدا کا کلام آدم اور حوا کے سامنے رکھا گیا، اور خدا نے کلام کیا اور آدم اور حوا کو بتایا۔ پیدائش 2 باب اور اس کی 15ویں اور 15ویں آیت سے 17ویں آیت تک یہاں لکھا ہے، اور خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے، اور خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ اگر تھوڑا سا پیچھے دیکھیں تو خدا نے آدم کو بتایا تھا کہ یہ 2 درخت ہیں جو باغ کے بیچ میں رکھے گئے ہیں، اور خدا نے ہر درخت کو جو دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھا تھا زمین سے اگایا، اور باغ کے بیچ میں حیات کا درخت اور نیک و بد کی پہچان کا درخت بھی لگایا، اور اس کے بعد آدم کو حکم دیا کہ وہ نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل نہ کھائے۔ یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنی محبت کی خوبی اس طرح سے ظاہر کرتا ہے کہ وہ انسان کے آگے یہ بات واضح کر دیتا ہے کہ یہ غلط ہے، اس کا پھل نہیں کھانا، اور زندگی کے درخت کی طرف جانے کی ہدایت کرتا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ جو اس کے مخلوق ہیں، جنہیں اس نے خلق کیا اور اپنی صورت پر بنایا ہے، وہ کسی بھی طرح کی مشکل اور الجھن سے بچے رہیں۔ اور اس طرح سے خدا نے اپنی محبت میں یہ حکم رکھا تھا آدم کے سامنے، اور پھر اس کے بعد آگے چل کر جب ہم بائبل میں دیکھتے ہیں تو ہم 10 احکام کا ذکر پڑھتے ہیں خروج کی کتاب میں، اس کا 20واں باب، اور اس کی پہلی 17 آیات کے اندر 10 احکام درج ہیں، اور یہ 10 احکام خدا نے خود اپنے ہاتھوں سے لکھ کر موسیٰ کی معرفت بنی اسرائیل تک پہنچائے، اور یہ تحریری کلام کا پہلا حصہ تھا جو بنی نوع انسان تک پہنچا، اور اس کی وضاحت آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ متی کی انجیل میں مسیح خداوند اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ لوگ عموماً احکام کو زیادہ سامنے رکھتے رہے، اور اگر ہم متی کی انجیل کو دیکھیں، اس کا 22واں باب، تو وہاں پر ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے 37ویں آیت، 22واں باب اور اس کی 37ویں آیت میں یہاں کچھ لوگ ہیں جو مسیح خداوند سے سوال کرتے ہیں، اور مسیح خداوند کو پوچھتے ہیں کہ کون سا حکم توریت میں بڑا ہے، اور مسیح خداوند اس کا جواب دیتے ہیں 37ویں آیت سے، متی کی انجیل کے 22ویں باب کی 37ویں آیت سے۔ یہاں لکھا ہے، اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، بڑا اور پہلا حکم یہی ہے، اور دوسرا اس کی مانند یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ انہی 2 حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے۔
تو یہاں پر آپ پھر دیکھیں کہ 10 احکام جو دیے گئے، لوگوں نے 10 احکام کو بہت اہمیت دی اور 10 احکام کو یاد کرنے کی کوشش کی، اور بہت عرصے تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ مسیح خداوند کے سامنے بھی وہ حکموں کو اس طرح سے دیکھ رہے تھے کہ کون سا حکم بڑا ہے اور کون سا حکم چھوٹا ہے، لیکن مسیح خداوند انہیں اصل حقیقت سے آگاہ کرتے ہیں کہ یہ احکام جو ہیں یہ خدا سے واقف کرنے کے لیے ایک ذریعہ ہیں، اور خدا ان احکام کے ذریعے سے 2 بڑی اہم باتیں سکھانا چاہتا ہے، اور وہ ان میں سب سے پہلی بات جو پہلے 4 حکموں میں ہے، اور وہ ہے خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ۔ اور پھر آخری 6 حکم جو ہیں ان کو مسیح خداوند نے کہا کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ، یعنی 10 احکام پورے طور پر خدا سے محبت اور تمام انسانوں سے محبت کے بارے میں تھے۔ یہ بنیادی بات تھی، یہ 10 احکام کی روح ہے جو مسیح خداوند نے بیان کر دی۔ اور پھر آخر میں کہا کہ خالی 10 احکام نہیں بلکہ انہی 2 حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے، یعنی تمام کی تمام الہامی کتابیں جو ہیں ان کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ خدا سے محبت اور تمام بنی نوع انسان سے محبت۔ تو اس طرح سے ہم جب بھی کلام مقدس کو مختلف مراحل میں دیکھتے ہیں تو ہم خدا کی محبت سے واقف ہوتے ہیں، اور خدا کو اس طرح سے کام کرتا ہوا دیکھتے ہیں اپنے کلام مقدس کے ذریعے سے کہ وہ اپنی محبت کی خوبی مختلف طرح سے مختلف زمانوں میں انبیاء کے ذریعے سے اپنے زندہ کلام کے ذریعے سے وہ ظاہر کرتا رہا۔ اس کے بعد آگے چل کر ہم انجیل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ انجیل کا خلاصہ ایک آیت کو کہا جاتا ہے جو یوحنا کی انجیل میں ہے، یوحنا کی انجیل کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت، اس کو انجیل کا دل بھی کہا جاتا ہے، پوری انجیل کا خلاصہ اسے چھوٹی انجیل بھی کہا جاتا ہے، اور وہ آیت ہم سبوں کو یاد ہے، یوحنا 3 باب اس کی 16ویں آیت، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یہاں پر پھر ایک بار انجیل کا خلاصہ جو ہے، یعنی مختصر انجیل اسی پیغام کو ہمارے سامنے لاتی ہے کہ خدا محبت ہے اور وہ محبت کرتا ہے، اور محبت میں وہ کس حد تک جا سکتا ہے۔ یوحنا 3:16 اس کے بارے میں بیان کرتی ہے، خدا نے دنیا سے محبت رکھی اور اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور عزیزو، یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ہے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ خدا نے یہودیوں سے محبت رکھی یا خدا نے مسیحوں سے محبت رکھی، بلکہ یہاں لکھا ہے خدا نے دنیا سے محبت رکھی اور اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کی نجات کے لیے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہاں پر جو لفظ محبت اس آیت میں استعمال ہوا وہ یونانی کا لفظ استعمال ہوا، اس کے لفظی معنی ہیں باپ کی محبت، ایک ایسی محبت جو
باپ اپنے بچوں سے رکھتا ہے، بے لوث محبت خدا کی طرف سے یہ ظاہر کیا گیا۔ انجیل کے پیغام کو جب مختصر اس کا خلاصہ بیان کیا گیا تو یہ بتایا گیا کہ انجیل کا بھی بنیادی مقصد خدا کی محبت کو ظاہر کرنا ہے۔ خدا در حقیقت محبت کے سوا اور کچھ نہیں ہے، وہ محبت ہی ہے جو معجزاً ہوتی ہے اور زندگیوں کو آ کر تبدیل کرتی ہے۔ اسی لیے مقدس پالوس رسول پہلا کرنتھیوں اس کے 13ویں باب میں ایک ایسا محبت کا گیت لکھتے ہیں جو کہ الہامی طور پر لکھا گیا، خدا کے الہام سے لکھا گیا، اور محبت کی ایک الہامی تعریف ہے جس کا کوئی اور بدل نہیں ہے۔ وہ اپنی مثال آپ ہے، آپ اسے ضرور پڑھ کر دیکھیں۔ پہلا کرنتھیوں 13واں باب اور اس کی کل 13 آیات ہیں، اور وہاں پر اگر آپ اس پہلا کرنتھیوں نکالیں تو پہلا کرنتھیوں اس کا 13واں باب جو ہے وہاں پر یہ بات آخر میں جو لکھی ہے میں خاص طور پر وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ پہلا کرنتھیوں 13واں باب اور اس کی 13ویں آیت، یہاں پر لکھا ہے غرض، ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی ہیں مگر افضل ان میں محبت ہے۔ تو یہ بنیادی سچائی ہے خدا کے کلام کی۔ خدا کے بارے میں اگر کوئی بنیادی سچائی ہے تو یہی ہے کہ خدا محبت ہے، اور اسی لیے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ محبت میں اس حد تک خداوند یسوع نے سکھایا کہ ہمیں اس حد تک آگے بڑھنا ہے اور خدا کی محبت کو ظاہر کرنا ہے کہ جہاں تک کوئی اور نہیں جا سکتا۔ اور اس کی مثال ہم دیکھ سکتے ہیں متی کی انجیل کے 5ویں باب میں۔ یہ پہاڑی واز کا حصہ ہے، اور یہاں پر اس کی 44ویں آیت لکھا ہے، تم سن چکے ہو، 43ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں، تم سن چکے ہو کہ کہا گیا تھا کہ اپنے پڑوسی سے محبت رکھ اور اپنے دشمن سے عداوت۔ اور اب مسیح خداوند چاہتے ہیں کہ ہم اب مزید آگے بڑھیں، ہم یہاں تک نہ رہیں کہ صرف اپنے پڑوسی سے ہی محبت کرتے رہیں، یعنی ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں، یعنی ہماری قوم، ہماری برادری، ہم صرف اس حد تک نہ رہیں، بلکہ مسیح خداوند چاہتے ہیں کہ اگر ہم خدا کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اگر ہم خدا کے ساتھ رفاقت میں مضبوط ہیں، تو پھر ہمیں اس سے آگے جانا ہے، اور اس کا ذکر وہ ان الفاظ میں کرتے ہیں متی کی انجیل کے 5ویں باب کی 44ویں آیت میں، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ تو یہ ایک اور ایڈوانس لیسن ہے جو مسیح خداوند کی طرف سے دیا گیا کہ ہم آگے بڑھیں اور اس حد تک چلے جائیں کہ ہم دشمنوں سے بھی محبت کرنے لگ جائیں، اس طرح سے ہو جائیں کہ ہم دشمنوں سے بھی نفرت نہ کریں۔ لوکا کی انجیل میں بھی اس طرح کی تعلیم کو ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس لوکا کی معرفت بھی یہاں بتایا گیا، 6 باب اور اس کی 27ویں اور 35ویں آیت میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ یہاں پر لکھا ہے، لیکن میں تم سننے والوں سے کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو، جو تم سے عداوت رکھیں ان کا بھلا کرو، جو تم پر لعنت کریں ان کے لیے برکت چاہو، جو تمہاری تحقیر کریں ان کے لیے دعا کرو۔ تو محبت
میں کاملیت کی طرف خدا لے جانا چاہتا ہے۔ خدا یہ نہیں چاہتا کہ ہم بس نمازیں پڑھتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ اگر ہم خدا میں ہیں اور ہماری رفاقت عبادت کے دوران خدا کے ساتھ ہی ہے، یا ہم محض رسمی عبادت کرتے ہیں، تو پھر تو یہ کبھی نہیں ہو پائے گا۔ لیکن اگر ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں اور خدا کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، تو اس کی رفاقت تو زندگیوں کو تبدیل کرتی ہے اور کچھ ایسا کرنے کے قابل بنا دیتی ہے جو عام انسانوں کی پہنچ اور بس میں نہیں ہوتا۔ اسی باب میں آگے چل کر پھر دوبارہ سے یہ بات لکھی ہے، 35ویں آیت، مگر تم اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور بھلا کرو اور بغیر نا امید ہوئے قرض دو تو تمہارا اجر بڑا ہوگا اور تم خدا تعالیٰ کے بیٹے ٹھہرو گے، کیونکہ وہ ناشکروں اور بدوں پر بھی مہربان ہے، جیسا تمہارا باپ رحیم ہے تم بھی رحم دل ہو۔ عزیزو، خدا کی عبادت کا ایک بنیادی مقصد، اس کی تکمیل، اس کی کاملیت اس شکل میں نظر آتی ہے۔ ہم برسوں سے خدا کی عبادت کر رہے ہیں اور ہم لوگ آج تک خود سے محبت کرنے کے قابل نہیں ہوئے۔ ہم لوگ تو خود سے محبت نہیں کرتے، تو ہم کسی اور سے کیا محبت کریں گے، اور ہم دشمنوں سے کیا محبت کریں گے؟ تو ہم کتنا پیچھے ہیں۔ ہمیں ضرور ان باتوں پر غور کرنا ہے، اور خدا کا کلام، خدا کے کلام کا مقصد اور مشن صرف ایک ہی ہے کہ اس محبت سے جو حقیقی محبت ہے، یعنی خدا، اس سے ہمیں واقف کروائے۔ اور اگر ہم خدا کو جانیں گے تو محبت میں کامل ہوں گے، ورنہ دنیاوی محبت کا تصور اور دنیاوی محبت کی سمجھ ہمیں گھیرے رہے گی، اور ہم کبھی بھی خدا کی محبت سے واقف نہ ہو پائیں گے۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، اور ہم سب خدا کی محبت میں آگے بڑھ سکیں، خدا کے ساتھ رفاقت رکھ سکیں، خدا سے ملاقات کا یہ ذریعہ جو خدا نے عبادت کے ذریعے سے مہیا کیا ہے، ہم اس کو وقف کر دیں صرف اور صرف خدا سے ملاقات کے لیے۔ ہم مختلف چیزوں کو بیچ میں لے آتے ہیں، ہم رسموں کو لے آتے ہیں، ہم مختلف لوگوں سے ملنے کو بھی عبادت کے اندر شامل کر لیتے ہیں، لیکن ہمیں باقی سب چیزوں کو ایک طرف کر کے عبادت میں صرف اور صرف خدا سے ملنے کے لیے آنا، یہ آپ کو ایک معراج تک لے جائے گا، ایک بلندی تک لے جائے گا، اور آپ اس قابل ہو جاؤ گے کہ خدا کی محبت کی خوبی کو ظاہر کر سکو۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے، آمین۔ دے بغیچے وچ آ جا اے یسو پیارے تو، اس دل نو کر لے اپنا، اے حوالی ہو جا تو، میرے دل دے بغیچے وچ آ جا اے یسو پیارے تو، اس دل نو کر لے اپنا، اے حوالی ہو جا تو، میرا دل ہے یسوع دا بغیچہ، او دا پھل اونوں اج دیواں، میرا دل ہے یسوع دا بغیچہ، او دا پھل اونوں اج دیواں، محبت دے کم میں کراں، محبت دی بولی بولاں، محبت دے کم میں کراں، محبت دی بولی بولاں، میرے دل دے بغیچے نو صاف کر اے یسوع پیارے تو، میرے دل دے بغیچے
कोड़े बीते अटकण दे दाने भी इस दिल विच पुट ले तू। कोड़े बीते अटकण दे दाने भी इस दिल विच पुट ले तू। मेरे दिल दे बगीचे विच आ जा ए यसू प्यारे तू। इस दिल नू कर ले अपना, एदा वाली हो जा तू। आइए हम सब दुआ करें और खुदाबंद का शुक्र करें जो अपना ज़िंदा कलाम हम सबों की रहनुमाई के लिए अता करता है। हम दुआ करें। मसीह यीशु में हमारे प्यारे और ज़िंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने ये वक्त हमें दिया, हम सबों ने मिलकर तेरी इबादत की। ऐ खुदाबंद, जितने लोग हमारे साथ शरीक हुए सबों को छू और बरकत दे, और सब ऐ खुदाबंद अपनी पूरी तवज्जो के साथ अगर तेरे हजूर में बैठे हैं तो तेरा कादिर और कवी हाथ तेरे लोगों को छुए और उन्हें बरकत दे और तेरा मसा उन पर हो। तेरी रफ़ाकत की तासीर उनकी ज़िंदगियों में बने, उनके रवैये और उनके मिजाज में तब्दीली आए, और इस तरह से खुदाबंद तेरी कुदरत और तेरा मिजाज हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर हो। हम यही चाहते हैं खुदाबंद कि अगर ये बरकत हमें मिल जाए तो यकीनन हम सब कुछ समझेंगे कि हमने पा लिया। इसलिए आए खुदाबंद, ऐसी ही बरकत हमें दे जो तेरे कलाम के मुताबिक हम पर ज़ाहिर की गई, ताकि हम खुदाबंद ऐसी बरकत हासिल करें और तेरी वफ़ादारी में आगे बढ़ सकें। हम अपने रवैये में, अपने मिजाज में बेहतर हो सकें और हमारी हर एक बात में तेरी खूबी हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर हो। हम कमज़ोर हैं, ख़ताकार हैं, लेकिन आए खुदाबंद तेरी रफ़ाकत हमारी ज़िंदगियों को तब्दील करे। हर एक शरीक बंदे बंदी, बच्चों बच्चियों को, बुज़ुर्गों को, सबों को छू और बरकत दे और अपने ईमान में बढ़ा। और ऐ खुदाबंद तेरे ज़ख्मी हाथों में सौंपते हैं, ताकि जब फिर इकट्ठे हों तो हम सबों के साथ मिलकर तेरा शुक्र कर सकें। और खुदाबंद हम तेरी मुहाफ़ज़त में ये सारा वक्त नए हफ्ते का गुजारें और फिर तेरे कदमों में शुक्रगुजारी भरे दिलों के साथ आ सकें। दुआ को सुन ले, मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाबंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी ही है, आमीन। और अब हमारे खुदाबंद यीशु मसीह का फ़ज़ल और खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत तुम सबों के साथ और कुल ईमानदारों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे, आमीन।